إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم تسليمًا كثيرًا أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وخير الهدى هدى محمد صلى الله عليه وآله وسلم وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار قبل احترام حاضرين جمع سب سے پہلے تمام تعریفیں ہر قسم کی بڑائی کبریائی اسی اکیلے اللہ کے لیے لائق و زیبا ہے جس کے تمام فیصلے حکمتوں بھرے ہوتے ہیں جو اپنے مخلوق کی ہمہ وقت تدبیر میں لگا ہے کل یوم ہوا فی شأن موزہ صادرین صحیح بخاری کی ایک حدیث ہے مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہ نے نبی کریم علیہ السلام سے تعاون سے متعلق سوال پوچھا تو اللہ کے نبی علیہ السلام نے فرمایا کہ یہ عذاب ہے جو اللہ تعالیٰ نے امتوں پہ بھیجا ہے پھر اس کے بعد نبی کریم علیہ السلام نے تسلی دیتے ہوئے ایمان والوں کے ایمان کو بڑھاتے ہوئے فرمایا کہ وَأَنَّ اللَّهَ جَعَلَهُ رَحْمَةً لِلْمُؤْمِنِينَ جہاں پر ایک کافروں کے حق میں عذاب ہوگا وہیں پر مؤمنوں کے حق میں یہ رحمت ہے اللہ کی رحمتوں کے پانے کا ایک بہترین ذریعہ ہے لَيْسَ مِنْ أَحَدٍ يَقَعُ الطَّاعُونُ فَيَنْكُثُ فِي بَلَدِهِ صَابِرًا مُحْتَسِبًا يَعْلَمُ أَنَّهُ يُصِيبُهُ لَا يُصِيبُهُ إِلَّا مَا كَتَبَ اللَّهُ لَهُ إِلَّا كَانَ لَهُ مِثْلَ أَجْرِ شَهِيدٍ فرمایا نبی کریم علیہ السلام نے کہ جہاں کہیں یہ طاعون کی بیماری آ جائے اور آدمی اللہ پر یقین رکھتے ہوئے صبر و احتساب سے کام لیتے ہوئے اپنے شہر میں رکا رہے تو اللہ تعالیٰ اس کو شہید کا اجر شہید کا ثواب عطا فرما دیتے ہیں یہ یقین ہونا چاہیے کہ لا یصیبہ الا ما کتب اللہ لہ کہ اس کے ساتھ وہی معاملہ ہوگا جو اللہ نے اس کے ساتھ چاہا ہوگا جو اللہ نے اس کی تقدیر لکھی ہوگی وہی اس کے ساتھ ہوگا تو معزز حاضرین یہ جو وبا یہ جو پینڈیمک چل رہا ہے اس کے تعلق سے یہ تو یقینی بات ہے کہ تعاون یہ پلیگ نہیں ہے لیکن نبی کریم علیہ السلام کے مختلف احادیث کی روشنی میں یہ بات ثابت ہوتی ہے کہ جب کبھی کوئی وبا کسی جگہ پھیل جائے اور بندہ صبر و احتساب کے ساتھ تقدیر پر ایمان رکھتے ہوئے اللہ سے ثواب کی امید رکھتے ہوئے وہاں پر زندگی گزار لے وقت گزار لے اپنے آپ کو بیماری کے پھیلنے کا ذریعہ نہ بنائے تو اللہ تعالیٰ اس کے لیے شہید کا اجر رکھتے ہیں اگرچہ کہ اس بیماری میں اس وبا میں وہ ہلاک نہ بھی ہوا ہو تو معزز حاضرین یہ حدیث ہمیں صبر اور احتساب سکھاتی ہے یہ حدیث ہمیں اللہ کی تقدیر پر ایمان کو مضبوط کرتی ہے اس قسم کی وبائیں جو عام طور پر اس دنیا میں پھیلتی رہتی ہیں ابھی جو یہ وبا پھیلی ہے یہ بھی ہمیں اللہ پر ایمان کو مضبوط کرنے کے لیے آئی ہے اپنے صبر و احتساب کے امتحان کے لیے آئی ہے کہ ہمیں اللہ پر کتنا
تقدیر سے ہم کتنے راضی ہیں۔ معزز حاضرین، احتیاط بڑی ضروری چیز ہے، احتیاط بڑی ضروری چیز ہے۔ شریعت کے اصول میں سے، شریعت کی بنیادی تعلیمات میں سے ایک تعلیم احتیاط ہے کہ بندہ کسی مصیبت میں پڑنے سے پہلے احتیاط کا ہر پہلو ضرور اپنا لے، صبر کے ساتھ، احتساب کے ساتھ، ثواب کی امید رکھتے ہوئے، تقدیر پر مکمل ایمان رکھتے ہوئے احتیاط کا پہلو کبھی وہ نہ چھوڑے۔ اور معزز حاضرین، وہی پر اللہ پر یقین بھی ضروری ہے کہ احتیاط کرتے ہوئے بھروسہ اس کو اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے، نہ کہ ان اسباب پر کہ اپنے چہرے پہ کچھ لگا لیا یا پھر دوسرے مختلف احتیاط کے اقدامات جو کر لیے کر لیے۔ یقیناً یہ اسباب ہیں، یہ شریعت میں ثابت ہیں، یہ کرنے چاہیے، لیکن ایک مسلمان کا ایمان، مسلمان کا یقین اللہ پر ہوتا ہے، نہ کہ ان اسباب پر۔ معزز حاضرین، نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کی تعلیمات کو واضح طور پر کھول کر بیان کرنے کا وقت تو نہیں ہے، لیکن میں اشارے میں یہ بات کہہ دوں کہ اِنَّ اَوْلِيَا اللَّهِ لَا خَوْفٌ عَلَيْهِمْ وَلَا هُمْ يَحْزَنُونَ، کہ اللہ کے اولیاء وہ ہوتے ہیں کہ جن کو نہ آنے والی چیزوں کا کوئی خوف ڈراتا ہے، نہ چھوٹی ہوئی چیزوں کا غم ان کو کھاتا ہے۔ دیکھیے، خوف، ڈر ایک طبعی چیز ہے، ایک فطری چیز ہے کہ انسان اپنے دل میں خوف کو محسوس کرے، ڈر کو محسوس کرے، یہ ایک اللہ نے فطرت میں رکھا ہے۔ لیکن ایسا ڈر پالے کہ اپنی حقیقتوں کو بدل لے، اپنے ایمان کو ڈگمگا، اپنے ایمان کو ڈگمگا دے، اپنے ایمان کو کمزور کر بیٹھے، یہ خوف یقیناً انسان کے ایمان کو کمزور کرنے والا ہے۔ معزز حاضرین، بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے، بھروسہ اللہ کی ذات پر ہونا چاہیے۔ اسباب پورے اپناتے ہوئے، اسباب کو انسان اسباب تصور کرے، اور یہ بات ثابت ہے کہ اسباب کے نہ ہوتے ہوئے بھی بعض اوقات انسان محفوظ ہو جاتا ہے، اور اسباب کے اپنانے کے باوجود بھی بعض اوقات انسان بیماریوں کا شکار ہو جاتا ہے۔ تو مکمل معاملہ اللہ کے ہاتھ میں ہے۔ وہ لوگ بھی بے وقوفی کرتے ہیں جو اسباب کا انکار کر بیٹھے کہ ہم اسباب نہیں اپنائیں گے، ہم صرف اللہ کی ذات پر بھروسہ کرتے ہیں، اور وہ لوگ بھی اپنے ایمان میں خطرہ پیدا کراتے ہیں جو اسباب کو اپنا کر کے، اسباب پر بھروسہ کر کے بیٹھ جاتے ہیں، اللہ تعالیٰ پر توکل ان کا کم ہو جاتا ہے۔ معزز حاضرین، یہ آزمائشیں یا اس دنیا میں پیش آنے والے واقعات، یہ سب انسان کے لیے یقیناً ایک آزمائش ہے، جہاں اس کے بدن کی آزمائش ہے وہیں پر اس کے ایمان کی آزمائش ہے، جہاں پر اس کی صحت کو خطرہ ہے وہیں پر اس کے ایمان کو خطرہ ہے، جہاں پر آپ اپنے صحت کے بچانے کی فکر کریں وہیں پر اپنے ایمان کے بچانے کی بھی فکر کریں۔ ایسا نہیں ہونا چاہیے کہ اسباب کے اپناتے ہوئے اگر کوئی اونچ نیچ ہو جائے تو بندہ پریشان ہو جائے کہ پتہ نہیں اب کیا ہو جائے گا، پتہ نہیں اب کیسے ہوگا، پتہ نہیں معاملہ کیسے نکلے گا۔ معزز حاضرین، جو آپ نے اپنائے ہیں وہ اسباب ہیں، مسبب الاسباب تو اللہ تعالیٰ ہے۔ اور ایسا بھی بے وقوفی بندہ نہ کرے کہ اسباب کو چھوڑ کر کے دھڑلے سے نکل جائے اور کہے کہ مجھے اللہ تعالیٰ پر بھروسہ ہے۔ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ اونٹ کو باندھ کر کے اللہ پر توکل کیا جاتا ہے، اونٹ کو کھلا چھوڑ کر کے توکل نہیں کیا جاتا۔ تو معزز حاضرین، یہ ایمان کے آزمائش کا مسئلہ ہے، یہ اپنے ایمان کو نکھارنے کا مسئلہ ہے۔ اور اسی طریقے سے یہاں پر یہ بھی یاد رکھیں کہ اگر اللہ کی تقدیر سے، اللہ کے حکم اور فیصلے سے کسی کو بیماری لگ جائے، اللہ محفوظ رکھے، سلامت رکھے تمام لوگوں کو، اگر بیماری لگ جائے تو اس کے بعد صبر و احتساب بڑا ضروری ہے۔ بے صبری کا مظاہرہ کرنا، تقدیر کو کوسنا، وبا کو گالی دینا، یا مختلف اسباب کی وجہ سے فلاں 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 کو ذمہ دار ٹھہرانا کہ فلاں کی وجہ سے بیماری پھیلی، فلاں کی وجہ سے معاملہ ہوا، اس قسم کے معاملات بیماری کے لگ جانے کے بعد درست نہیں ہیں۔ اللہ نے فلاں کے مقدر میں لکھا تھا تو بیماری اسے لگی، اگر اللہ نہ چاہتا تو بیماری اسے نہ لگتی۔ معزز حاضرین، صبر و احتساب بڑا ضروری ہے، صبر و احتساب بڑا ضروری ہے۔ ہماری ریاست کرناٹکا میں
کچھ دنوں سے یہ حادثات بہت زیادہ ہونے لگے ہیں اور موت بھی بکثرت واقع ہونے لگی ہے۔ یہ اللہ کے حکم سے ہے، ہمارا تقدیر پر مکمل ایمان ہے کہ اللہ تعالیٰ چاہے تبھی معاملات طے پاتے ہیں۔ اللہ کے حکم سے ہی پتا اپنی جگہ سے ہلتا ہے، تو اتنی بڑی جان نکل جائے تو اللہ کے حکم کے بغیر یہ کبھی نہیں ہو سکتا۔ تو مسلسل کچھ ایسے واقعات بھی سننے میں آتے ہیں کہ انسان کو بیماری لائق ہو جائے تو امید چھوڑ دیتا ہے، امید ختم ہو جاتی ہے۔ اللہ پر جس وقت اس کا بھروسہ بڑھنا چاہیے، جس وقت اللہ پر ایمان اس کا مضبوط ہونا چاہیے، اس وقت وہ پریشانی کے عالم میں امید چھوڑ کے بیٹھ جائے۔ یہ انبیاء کا طریقہ نہیں ہے، یہ اسلام نہیں سکھاتا ہے۔ موسیٰ علیہ السلام نے سامنے سمندر کو دیکھا، پیچھے فرعون کو دیکھا تو کہا انما معي ربي سيهدين، میرا رب میرے ساتھ ہے وہ مجھے یقیناً راہ دکھائے گا۔ اللہ نے سمندر چیر کر کے راستہ دے دیا۔ نبی کریم علیہ السلام غار میں ہے، دشمن سر پر پہنچ چکا ہے۔ نبی کریم علیہ السلام کہتے ہیں لا تحزن ان اللہ معنا، ڈرو مت، اللہ تعالی ہمارے ساتھ ہے۔ تو مسجد حاضرین، جسم کا ایک حصہ بھی اگر ہلنا چاہے تو جب تک اللہ کی اجازت نہ ہو حرکت کرنے کی اسے کوئی طاقت حاصل نہیں ہے۔ اگر بیماری اللہ نہ کرے کسی کو آ جائے، بیمار صبر سے کام لے، بیمار ثواب کی امید رکھے، اور اس سے بڑی کیا خوش نصیبی ہوگی کہ میدان جنگ میں جائے بغیر، تلوار ہاتھ میں اٹھائے بغیر، بندوق ہاتھ میں پکڑے بغیر شہادت کا درجہ کسی کو مل جائے، شہادت کا مقام کسی کو مل جائے۔ یہ محض اللہ کا فضل ہے کہ جسے مل گیا اسے مل گیا۔ جیسے واقعات بتاتے ہیں کہ عام طور پر بزرگ حضرات اس کا شکار ہوتے جا رہے ہیں، یہ بزرگوں کے حق میں خوش نصیبی کی بات ہے، یہ بزرگوں کے حق میں خوش نصیبی کی بات ہے کہ اس بزرگی اور کمزوری میں کہاں سے وہ جہاد کر پائیں گے، کہاں سے وہ بندوقیں اپنے ہاتھ میں اٹھا پائیں گے، جہاد کے میدان میں کہاں ملیں گے۔ لیکن اللہ نے چاہا کہ اس وبا کے ذریعے اللہ سے امید کرتے ہیں، اللہ سے امید کرتے ہیں کہ جس کسی مسلمان کا اس وبا کے ذریعے انتقال ہو، انشاءاللہ اللہ سے امید ہے کہ وہ شہید کا درجہ پائے گا۔ اسی طریقے سے جو صبر و احتساب کے ساتھ اس وبا کے زمانے سے گزر جائے، صحیح سالم نکل جائے، اس کے لیے بھی اللہ سے امید ہے کہ اللہ تعالیٰ اسے شہید کا مرتبہ عطا کریں گے۔ اور ایسے بھی واقعات پتہ چل رہے ہیں کہ گھر میں کوئی بیمار ہو جائے تو دوسرے لوگ پریشان ہو جاتے ہیں، بجائے اس کے کہ ان کی خدمت کریں، ان کو دلاسہ دلائیں، ان کو تسلی دلائیں، ان کی خدمت کریں، ان کی تیمارداری کریں، جگہ چھوڑ کے بھاگ جاتے ہیں، گھر چھوڑ کے نکلنے لگے ہیں، یا ان سے ایسے سلوک کرنے لگے ہیں جو شرعی اعتبار سے، دنیاوی اعتبار سے، طبی اعتبار سے بھی ضروری نہیں ہے۔ تو معزز حاضرین، اسلامی اخلاق کو کبھی انسان نہ چھوڑے، اسلامی اخلاق کو انسان کبھی نہ چھوڑے، اسلامی اخلاق و اقدار کی ہمیشہ پابندی کرتا رہے۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ اس آئی ہوئی وبا کو ہم امت مسلمہ پر سے ختم کر دے، امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے، اور جو کوئی اس کے شکار ہو جائے اللہ تعالیٰ ان کو اپنے دربار میں شہید کے طور پر قبول کر لے، جو ان کی خدمت کرے اللہ ان کی خدمتوں کو قبول فرمائے۔ آمین۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ لی ولکم ولسائر المسلمین من کل ذنب فاستغفروه انه هو الغفور الرحیم۔ الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد، معزز حاضرین، صحیح مسلم کی روایت ہے، عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ جب کبھی تیز ہوائیں چلنے لگتی تو نبی کریم علیہ السلام کے چہرے پر ہوائیاں اڑنے لگتی، اللہ کے نبی پریشان ہو جاتے۔ کہتی ہے نبی کریم علیہ السلام سے متعلق کہ اذا تخیلت السماء تغیر لیلہ، کہ جب آسمان پر بادل چھا جاتے تو اللہ کے نبی کے چہرے کا رنگ بدل جایا کرتا تھا۔ خارج ودخل، آپ گھر سے باہر نکلتے، گھر کے اندر آتے، گھر سے باہر نکلتے، گھر کے اندر آتے، پریشان ہو جاتے۔ وہ اقبل و ادبر، آگے پیچھے ہوتے، آپ پر پریشانی کے آثار ظاہر ہو جاتے۔ فَإِذَا أَمْطَرَتْ سُرِّيَ عَنْهُ، جب یہ بادل کا ٹکڑا آ کر کے پانی برسا دیتا تب جا کر کے آپ کے چہرے سے یہ پریشانی ختم ہوتی۔ مائی عائشہ صدیقہ رضی اللہ عنہ کہتی ہے کہ میں نے نبی کریم علیہ السلام سے پوچھا
تو اللہ کے نبی نے جواب میں کہا کہ اے عائشہ کیا پتا کہ یہ وہی بادل ہو, یہ وہی بادل ہو جو ایک قوم پر بھیجا گیا. تو قوم کے لوگوں نے کہا فَلَمَّا رَأَوْهُ عَارِضًا مُسْتَقْبِلَ أَوْدِيَتِهِمْ قَالُوا هَذَا عَارِضٌ مُمْطِرُنَا بَلْ هُوَ رِيحٌ فِيهَا عَذَابٌ أَلِيمٌ. جب انہوں نے اس بادل کو اپنی طرف بڑھتے ہوئے دیکھا تو کہنے لگے یہ تو وہ بادل کا ٹکڑا ہے جو آ کر کے پانی برسائے گا. اللہ تعالیٰ کہتے ہیں کہ بلکہ وہ ایک تیز ہوا تھی جو اپنے اندر عذاب رکھے ہوئے تھی. اور اسی طریقے سے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کے تعلق سے بیان کرتی ہیں کہ اللہ کے نبی ایک تیز ہوا کو دیکھتے تو فوری دعا کرتے اللہم انی اسألک خیرہا وخیر ما فیہا وخیر ما ارسلت بہ واعوذ بک من شرہا وشر ما فیہا وشر ما ارسلت بہ. کہتے ہیں کہ اے اللہ جو ہوائیں چل رہی ہیں اس میں جو خیر تو نے رکھا ہے ان ہواؤں کا خیر ہمیں عطا کرنا, جو خیر ہوائیں لائی ہیں اس کا ہمیں حقدار بنانا, ان ہواؤں کے شر سے اس کے اندر جو بھی شر ہے اس کے ذریعے جو شر اور بلائی اور تباہیاں آ سکتی ہیں ان تمام تباہیوں سے ہمیں محفوظ رکھنا. یہ نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا معمول تھا. تو مؤسسہ جدید جب تیز ہوا چلنے پر اللہ کے نبی کا یہ رد عمل ہے, بادلوں کو دیکھ کر کے نبی کریم علیہ الصلوۃ والسلام کا رد عمل ہے, تو کیا ہو گیا ہے ہمیں, کیا ہو گیا ہے امت مسلمہ کو کہ اتنی بڑی وبا اتر پڑی, اتنی بڑی آزمائش آ گئی لیکن ابھی اعمال میں کوئی سدھار نظر نہیں آتا. بجائے اس کے کہ بندہ استغفار کرے, توبہ کرے, اپنے آپ کو سدھارنے کی کوشش کرے, اپنے آپ کو اللہ کی طرف لوٹا کر لے جانے کی کوشش کرے, اپنے آپ کی غلطیوں پر نظر ڈال کر کے اس کی اصلاح کی کوشش کرے, بجائے اس کے بندہ اپنی منموجیوں میں اپنی مستیوں میں لگا ہے. معزز حاضرین یاد رکھیں یہ تمام آیتیں ہیں, یہ تمام آیتیں ہیں جو اللہ تعالیٰ بھیجتا ہے تاکہ اپنے مومن بندوں کو ڈرا سکے کہ وہ اللہ کی پکڑ کا ڈر اپنے دلوں میں پالیں, اللہ کے ڈر سے اپنے آپ کو شریعت کے اور قریب کرنے کی کوشش کریں. لیکن بڑے افسوس کے ساتھ ہمارے وہ حالات نہیں ہیں جو ہونے چاہیے. اس قسم کی وبائیں, اس قسم کی آزمائشیں, اس قسم کی نشانیاں, یہ مختلف قسم کے جو فتنے, یہ انسان کو سدھارنے کے لیے آتے ہیں. اولا یرون یفترون فی کل عام مرت و مرتین ثم لا یتوبون ولا هم یذکرون, کہ کیا ہو گیا ہے ان کو کہ ہر سال دو تین مرتبہ ان کی آزمائشیں ہو جائے کرتی ہیں لیکن نہ یہ توبہ کرتے ہیں نہ انہیں نصیحت حاصل ہوتی ہے. تو مؤسس حاضرین یہ وبا بجائے اس کے کہ ہمارے دلوں میں خوف پیدا کرے, اللہ پر ایمان کو کمزور کرے, اس کے بجائے ہمیں اللہ کی طرف لپکنا چاہیے. اور اس کا معنی یہ نہیں ہے کہ طبی طور پر میڈیکلی طور پر جو ہدایات دی گئی ہیں بندہ اس کے خلاف ورزی کرے. یقیناً مساجد اللہ کے گھر ہیں, یقین مساجد اللہ کے گھر ہیں, ان کو آباد ہونا چاہیے, لیکن اگر ان کی آبادی سے وبا کے پھیلنے کا ڈر ہو تو شریعت مسجدوں کے بند کرنے کی اجازت دیتی ہے. اگر اگر آپس میں قریب مل کر کے ٹہلنے سے وبا کے پھیلنے کا ڈر ہو تو شریعت اس بات کی بھی اجازت رکھتی ہے کہ دو مصلیوں کے درمیان ایک وقفہ, ایک فاصلہ ایسے بنایا جائے کہ جس سے وبا نہ پھیلے. شریعت قیامت تک کے لیے ہے, یہ شریعت انسان کی جان کی حفاظت کے لیے آئی ہے. انسان کی جان کو برباد کر کے شریعت پر عمل نہیں کیا جاتا. انسان کی جان کہیں زیادہ اہم ہے, ان تمام اعمال پر عمل درآمدی سے. تو معزز حاضرین احتیاط کے قدم اپناتے ہوئے مسجدوں کے تعلق سے جو قوانین رکھے گئے ہیں ان قوانین کی پابندی کرتے ہوئے مسجدوں میں بھی, اپنے گھروں میں بھی, بازاروں میں بھی, ہر جگہ ان تمام کا خیال رکھتے ہوئے اللہ تعالیٰ سے دعائیں کریں, اللہ کی طرف لوٹ کر کے آئیں, اپنے گناہوں سے توبہ کریں, اپنی اصلاح کرنے کی کوشش کریں. اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں اپنی رحمتوں سے, اپنی برکتوں سے اللہ تعالیٰ ہمیں ان وباؤں سے محفوظ فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ہمیں جب تک زندہ رکھے شریعت کا پابند بنا کر کے زندہ رکھے, اور اللہ تعالیٰ جب موت دے تو ہمارا خاتمہ بالخیر فرمائے, اور سوئے خاتمہ سے رب ذوالجلال ہماری حفاظت فرمائے. اور جو پریشان حال ہیں, جو اس بیماری کا شکار ہو چکے ہیں, اللہ تعالیٰ انہیں صبر جمیل عطا فرمائے, اللہ تعالیٰ احتساب کی توفیق نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ ان کو شہادت کا درجہ نصیب فرمائے. اگر ان کے حق میں اللہ نے موت رکھی ہو تو اللہ ان کو شہادت کا درجہ نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ اگر اس کے حق میں شفا رکھا ہو تو اللہ ان کو شفا کاملہ, شفا عاجلہ نصیب فرمائے, اور اللہ تعالیٰ تمام امت مسلمہ کی حفاظت فرمائے, امت مسلمہ پر سے اس بلا کو, اس وبا کو ختم فرمائے. آمین.
ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد وعلى ال محمد كما صليت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد اللهم بارك على محمد وعلى ال محمد كما باركت على ابراهيم وعلى ال ابراهيم انك حميد مجيد ان الله يأمر بالعدل والاحسان وايتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم واشكروه على نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.